دوستو گورا رنگ اور گلابی کالے کتنے خوبصورت دکھائی دیتے ہیں، ایسا سحر انگیز حسن بازاری کریمز اور ادویات سے تو ممکن نہیں ہے، تو گوری اور گلابی رنگت کیسے حاصل ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ گھر بیٹھے بہت ہی کم بجٹ میں آپ اتنی حسین بن جائیں؟ تو یہ ممکن ہے آج کے اس عمدہ نسخے کی بدولت۔ اس نسخے میں میں آپ کو بتاؤں گی دو بہترین قدرتی اجزاء جو مکس کریں گے دودھ میں۔ دودھ میں قدرتی اجزاء کے ملاپ سے آپ پا سکیں گے گوری اور گلاب کے پھول جیسا حسن، وہ بھی صرف چند دنوں میں۔ اس امیزنگ دودھ کے پینے سے اندر سے آپ کا رنگ روپ نکلے گا اور آپ کا کلر بہت زیادہ گورا ہو جائے گا کہ آپ کو خود بھی حیران رہ جائیں گے۔ اس دودھ کو میری ایک فرینڈ نے بھی استعمال کیا ہے اور اس کے ذریعے وہ بہت زیادہ خوبصورت ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس عمدہ ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس ٹوٹکے میں جو اجزاء استعمال ہوں گی ان میں شامل ہے خالص دودھ ایک گلاس، گلاب کی تازہ پتیاں لینی ہے آپ نے تھوڑی سی، اور چھوٹی الائچی دو عدد۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے دودھ کے گلاس میں گلاب کی تازہ پتیاں ڈال کر آپ کو دودھ پینے، یاد رہے کہ دودھ ڈبے کا نہ ہو، آپ نے گائے یا بھینس کا دودھ دینا ہو، اور دن میں کسی بھی وقت دو چھوٹی الائچی چبا کر کھا لیں۔ چھوٹے الائچی کو چربی پگھلانے اور جلد کے امراض سے تحفظ کے لیے برسوں سے استعمال کی جاتی رہی ہے، یہ اینٹی بایوٹک ہوتی ہے۔ گلاب کو جلد کا ڈاکٹر بھی کہا جاتا ہے، جلد کے جتنے بھی امراض ہوں ان کا علاج گلاب کی پتیوں میں موجود ہے۔ وہ قدرتی کلینزر کی خصوصیات بھی رکھتی ہے اور جلد پر سے تمام گرد و غبار کو صاف کرتی ہے۔ دودھ میں ایسے وائٹمنز موجود ہوتے ہیں جو ہماری صحت اور سکن دونوں کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اس میں پروٹین کی بھی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے جو ہمیں خوبصورتی دیتی ہے۔ گلاب کی پتیوں کا یہ دودھ رنگت گوری کرنے کے لیے جادو جیسا کام کرے گا، یہ جسم کے اندر سے مکھن ملائی جیسی رنگت نکال کر لائے گا، سکن ٹون کو لائٹ کرے گا، اور اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ صحت کے لیے یہ دودھ بہترین ہے، رنگت کو دودھ اور گلاب جیسی بنا دے گا۔ میں نے اس دودھ کو خود بھی استعمال کیا ہوا ہے، رزلٹ اچھا ملا، اسی لیے آپ سب کو بھی اس کے بارے میں بتایا ہے، آپ بھی ضرور ٹرائی کر کے دیکھنا۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ